आप देख रहे हैं गुमटी चर्च। Oh,
تیل کو برکت دے کر مسا کرتے ہیں یسوع کے تیل کو برکت دے کر پاک کرتے ہیں یسوع کے پانی پر تیری برکت چاہتے ہیں یسوع کے یسوع کے نام سے آمین اے میرے باپ جو آسمان پر ہے تیرا نام پاک مانا جائے تیری بادشاہی آئے تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے اور جس طرح ہم اپنے قرض داروں کو معاف کرتے ہیں تو ہمارے قرض ہمیں معاف کر ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا کیونکہ بادشاہی قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے آمین اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل خدا باپ کی محبت پاک روح کی رفاقت اور شراکت اب سے لے کے ہمیشہ تک ہم سب ان کے ساتھ اور دنیا کے کل مقدسین کے ساتھ ہوتی رہے آمین ہاتھ ہلا دے ذرا دونوں آپ کا بہت شکریہ کل آپ دیکھ رہے ہیں گوٹی چرچ ٹی وی